हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और आज प्रोग्राम में हम 3 अहम इशूज़ पर बात करेंगे। अपोजिशन ने हुकूमत मुखालिफ महाज बना लिया है और वहाँ पर क्या चल रहा है, क्या हिकमत अमली होगी आगे, उसको डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ मुशीरान और मुआविनीन के असासों की तफसीलात जारी कर दी गई हैं। इसके ऊपर भी एक शोर और हंगामा बपा है, वो जानेंगे अपने एनालिस्ट से कि वो क्या राय रखते हैं इसके ऊपर। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने ख्वाजा साद रफीक और ख्वाजा सलमान रफीक की जमानत का तफसीली फैसला जारी किया है। बड़ी अहम फैसला ये, जिसका शॉर्ट ऑर्डर पहले ही जारी हो चुका था, लेकिन अब जो ऑब्जर्वेशन सामने आई हैं बड़ी ही अहम और हैरान कुन है। जजेस ने ख्वाजा बरादरान की जानिब से दायर लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ पिटीशन पर फैसला देते हुए ये रिमार्क्स दिए हैं कि नैब की जानिब से ये केस बुनियादी हुकूक की पामाली और आज़ादी से गैर कानूनी महरूमी की एक मिसाल है। नैब का तर्ज अमल कानून को यकसर नजरअंदाज करने वाला था। मजीद ये भी कहा कि गिरफ्तारी से कबल की कैद के नताइज रुस्वा कुन होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 17 मार्च 2020 को पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी केस में ख्वाजा बरादरान की जमानत कबूल की थी, मंजूर की थी, और उस वक्त उन्होंने इस तरह से रिमार्क्स दिए थे जस्टिस मकबूल बाकर ने कि नैब के पास जमानत जो दे रहे हैं उसको ऑब्जेक्ट करने की कोई बुनियाद नहीं है। नैब ने शामिलात की ज़मीन के प्लान में खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम नहीं लगाया है। अब नैब की जानिब से इस रवैये और जिस तरह से मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने इस रवैये पर तवज्जो मबजूल करवाई है, उसकी रोशनी में हमने सवाल कुछ यूँ रखा है कि क्या अदालती रिमार्क्स की रोशनी में नैब कवानीन में तरमीम की जानी चाहिए, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे पैनलिस्ट के पास। जनरल कॉमेंट भी कर सकते हैं। और पैनल पर आज हमारा साथ दे रहे हैं हसन निसार साहब, रीमा उमर साहिबा, महमूद सरफराज साहिबा, मजहर अब्बास साहब और मुनीफ फारूक साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। रीमा, आपसे स्टार्ट करते हैं। पहले तो अहम मंदरजात इस तफसीली फैसले के क्या हैं और हमें तफसीलन बताइए क्या मार्क्स दिए हैं नैब के लिए खुसूसन। जी शुक्रिया लीना। मेरा ख्याल है जिसको भी कानून में दिलचस्पी है या हमारे जो एहतसाब का पूरा अमल पाकिस्तान में इंडिपेंडेंस के बाद से है उसमें दिलचस्पी है, उनको ये जजमेंट पढ़नी चाहिए। बहुत खूबसूरती से, बहुत तफसील से जजेस ने बयान किया है कि किस तरह अकाउंटेबिलिटी और करप्शन के नाम पे इस मुल्क में सियासी जोड़ तोड़ होता रहा है, किस तरह पॉलिटिशियंस को ब्लैकमेल करने के लिए, उन्हें हरासा करने के लिए, उनकी जो लॉयल्टीज हैं पॉलिटिकल, वो बदलने के लिए कवानीन इस्तेमाल हुए हैं। और उन्होंने कहा जो कानून है वो है, और किस तरह एक तरफा नैब जो है वो डिस्क्रिमिनेटरी बिहेवियर करता है। अगर आपका एक पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक है, आपके खिलाफ जो है कार्रवाई होती है। अगर आपका किसी और पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में आप बिलोंग करते हो, आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं होती। उन्होंने यूरोपियन कमीशन की एक रिपोर्ट थी GSP प्लस के इम्प्लीमेंटेशन, उस पर उन्होंने बनाई थी, उसका भी हवाला दिया है और कहा है उन्होंने भी एतराज उठाए हैं कि नैब का जो रवैया है वो बहुत जानिबदार नजर आता है। तो हम भी इस प्रोग्राम में रीना कई बार बात कर चुके हैं। चीफ जस्टिस खोसा जब उनकी फेयरवेल एड्रेस था, उन्होंने भी बात की कि तासुर आता है कि ये अकाउंटेबिलिटी नहीं है, ये एहतसाब नहीं है, बल्कि ये वेंजेंस है, ये इंतकाम है। और आज का जो डिटेल जजमेंट है उसमें भी यही हम देखते हैं। तो मेरा ख्याल ये बहुत एक अहम पॉइंट है इस जजमेंट का, और इस पे मजीद अभी हमें मेरा ख्याल है डिस्कोर्स की ज़रूरत है कि हमें नैब का जो कानून है वो चाहिए ही क्यों। अगर इस तरह के सब एक्सपेरिमेंट्स जो है वो हमें नजर आता है कि वो वेंजेंस के लिए इस्तेमाल होते हैं, तो नैब का क्या मकसद है, नैब क्या ऐड करता है हमारी एंटी करप्शन डिस्कोर्स में, ये एक पहला अहम नुक्ता है इस जजमेंट का। दूसरा रीना, क्योंकि मैं इंसानी हुकूक में मतलब फॉलो करती हूँ, उसमें मेरी स्पेसिफिक एक पर्टिकुलर दिलचस्पी है इस जजमेंट में, उसके हवाले से भी बहुत खूबसूरती से उन्होंने बात की है। अब उन्होंने देखिए एक समराइज जो मैं करती हूँ, उन्होंने कहा है कि हम अक्सर एंड्स की तरफ जाते हैं, हमें एक पॉलिटिकल आउटकम चाहिए होता है, हम देखते नहीं है प्रोसेस क्या है और उस प्रोसेस में किस तरह इंसानी हुकूक जो है उनकी पामाली होती है। अब आप देख लें, सब चाहते हैं कि करप्शन की अकाउंटेबिलिटी हो इस मुल्क में, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि आप लोगों को सिर्फ शक की बुनियाद पे कई कई महीने जो है डिटेंशन में रखो। आप उनकी, उन्होंने इज्जत की बात की है, उनकी रेप्यूटेशन की बात की है, टॉर्चर की बात की है जो आप गुजरते हो। अगर आपके खिलाफ केस इतना कमजोर है लेकिन आपको कई कई महीने जो है वो डिटेंशन में रखा हुआ है। सो ये जो लिबर्टी, आजादी का कॉन्सेप्ट है, उन्होंने कहा है कि जब तक एज ए सोसाइटी हम इसको वैल्यू नहीं करेंगे, कवानीन में जो तरह है वो उस तरह से रिजल्ट्स नहीं देंगी। तो मेरा ख्याल है ये बहुत खूबसूरती की बात है इस जजमेंट में कि उन्होंने हमें, जजेस ने कहा है कि हम इसकी तरफ भी तवज्जो दें
صرف یہ نہ دیکھیں کہ ہمیں بس اکاؤنٹیبلٹی چاہیے، ہمیں سزائیں چاہیے، ہمیں سزائے موت چاہیے، بلکہ دیکھیں کہ وہ پروسیس کیا ہے، کیونکہ وہ صرف ایک شخص کی انسانی حقوق کے بارے میں نہیں ہوتا، وہ پوری ایک سوسائٹی میں ہم کس طرح ان ویلیوز کی قدر کرتے ہیں اس کو بھی آئیڈینٹیفائی کرتا ہے. تو میرا خیال ہے یہ بہت خوبصورت چیزیں ججمنٹ میں. اس پرٹیکولر کیس میں ارینا جو اکثر بیل کے فیصلے ہوتے ہیں یہی نظر آتا ہے. پہلے انہوں نے سوال اٹھایا ہے کہ کس وجہ کیا تھی، نیب نے یہ کیس لیا ہی کیوں، کیونکہ ایویڈنس اتنا کم ہے، اس میں اتنا کمزور ایویڈنس ہے ان کے پاس، اور اتنے زیادہ اور کیسز ہوتی ہیں، ایلیگیشنز ہوتی ہیں، یہی کیس انہوں نے کیوں اٹھایا اور ایک انکوائری جو ہے وہ شروع کر دی، جبکہ ان کے پاس کوئی خاص ثبوت نہیں تھا کہ یہ جو خواجہ سعد رفیق اور ان کے بھائی ہیں انہوں نے کوئی جرم بھی کیا ہے. تو جیسا بیل کے فیصلوں میں ہوتا ہے، انہوں نے کہا ایویڈنس کمزور ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو سزا سے پہلے یا ٹرائل سے پہلے ڈیٹینشن ہوتی ہے وہ ایک سزا ہی ہوتی ہے. تو بہت کیئرفلی جب تک آپ کے پاس پروف نہ ہو کہ آپ کو ڈیپریویشن جو ہے یا لوگوں کو جیل میں رکھنا ضروری ہے، آپ کو یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ ضروری ہے، یہ نیسیسری ہے، یہ پروپورشنٹ ہے اور یہ ریزنیبل ہے. اگر آپ یہ نہیں پروو کر سکتے تو آپ لوگوں کو نہیں پری ٹرائل ڈیٹینشن میں رکھ سکتے. یہ بہت اہم بات ہے جس کو ہم بار بار اس پروگرام میں تو ریز کرتے ہیں، میرا خیال ہے اور بھی کرنا چاہیے کہ کیوں. اب دیکھیں میر شکیل الرحمان کا کیس ہے اور لاہور ہائی کورٹ نے ان کی بیل جو ہے وہ کیوں ریجیکٹ، انہوں نے تو ان سب چیزوں کی طرف کو ڈسکس بھی نہیں کیا کہ کیوں ابھی بھی کئی مہینے گزر گئے، وہ کیوں جیل میں ہے، کیا ضرورت ہے اس کی. سو عدالت نے سب کو اس پہ توجہ دلائی ہے کہ آپ ایسے نہیں کر سکتے کہ بس جیل میں رکھا ہوا ہے کئی کئی مہینے انسان پڑا رہے، آپ کو دیکھنا ہے کہ کیا یہ ضروری ہے کہ نہیں. اور بہت سے اور کیسز ہیں جس میں میرا خیال ہے یہی اسٹینڈرڈ اپلائی کر کے لوگوں کو بیلز ملنی چاہیے. اور نیب کی یہ جو انتقامی کارروائی ہے میرا خیال ہے اس پہ تو ہم بہت بار بات کر چکے ہیں، اس پہ بھی نظر ثانی. اچھا، اور پوری بات کے بعد جو آپ کا جواب ہے یقیناً وہ ہاں میں ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے نیب قوانین اٹ سیلف نیب کی ضرورت ہی نہیں ہے، رائٹ؟ جی بالکل. یہ اور دوسرا جو میں نے پہلے کہ ہمیں ایز اے سوسائٹی صرف جو آؤٹ کم ہے کہ بس ہمیں سزائیں دینی ہے، اس کے علاوہ پروسیس پہ بھی توجہ، اس کے پورے پروسیس کو دے، ہاں اس کو بھی کرنا چاہیے. یہ شاید پورا جو رویہ ہے یہ نہیں. ویری ویلڈ پوائنٹس، ویری ویلڈ پوائنٹس. حسن نثار صاحب. دیکھیں علینا، اتنے بھرپور عدالتی ریمارکس کے بعد مجھے تو بحیثیت پاکستانی یہ سوچتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے کہ نیب قوانین میں ترمیم ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. عباس ستر مرحوم کی ایک نظم کی 2 لائنیں یاد آ رہی ہیں. وہ لکھتے ہیں کہ اے ماں، تو نے ہمیں کن زمینوں پہ کن زمانوں میں پیدا کیا. اس سے زیادہ نہیں، وہ باقی سارا ریما بہت اچھے طریقے سے ایکسپلین کر چکی ہیں. آپ آگے چلیں، میں مزید ٹائم نہیں آپ کا ضائع کروں، کافی. نہیں حسن نثار صاحب، آپ کا ایک ایک لفظ کا ہوا ہمارے لیے بڑا اہم ہے. منیب صاحب تھوڑی سی انہی پوائنٹس پہ بات کریں گے جو عدالت نے اٹھائے ہیں. یہ آبزرویشن کہ عدم ثبوت یا ثبوت کمزور ہوتا ہے پھر بھی گرفتاری کر لی جاتی ہے، حراست میں رکھا جاتا ہے، تو یہ کتنا اہم نقطہ ہے. اور یہ جو پورا ٹائم پیریڈ ہے کہ ابھی الزام ثابت بھی نہیں ہوتا لیکن آپ مجرم بنا کے پورٹرے کر دیتے ہیں، اس کے اوپر کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم بات کریں اور اس چیز کا سدباب ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ علینا. ریما حسن صاحبہ نے بڑی خوبصورتی سے اس کا ایک بڑا اچھا اوور ویو دیا ہے اس ججمنٹ کا. بحیثیت قانون کے طالب علم کے یہ ویسے ہی بڑا انٹرسٹ کی بات ہے کسی ججمنٹ کو پڑھنا، اور بڑے عرصے کے بعد، آئی مسٹ سے بہت عرصے کے بعد ایک ایسی ججمنٹ پڑھنے کو ملی ہے جس کو پڑھ کے واقعی لگتا ہے کہ ہمارے ملک میں ابھی بھی جو اچھی کلاس ہے جیورسٹس کی وہ موجود ہے، ججز کی وہ کلاس جو کہ ہر ایسپیکٹ کو بڑے اچھے طریقے سے کور کر لیتے ہیں. بڑا اچھا اوور ویو ہمیں مل گیا ریما عمر صاحبہ کی گفتگو سے. کچھ ان ایڈیشن ٹو دیٹ دیر آر سم پوائنٹس جو میں چاہتا ہوں کہ بحیثیت قانون کے طالب علم کے واقعی یہ بات ان کی درست ہے کہ لوگوں کو یہ ججمنٹ پڑھنی چاہیے، اور میرے خیال میں اس کا ترجمہ عام ہونا چاہیے اس ججمنٹ کا. لیکن میں کچھ باتیں خواجہ سعد رفیق صاحب اور خواجہ سلمان رفیق صاحب کے اس بیل کے تفصیلی فیصلے کے حوالے سے کہوں گا کہ اس فیصلہ آنے کے بعد مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ وہ جو ٹرائل چل رہا ہے ان کا، اس کی بھی کیا حیثیت رہ گئی ہے. بیکاز دس کیس اور یہ جو فیصلہ ہے، دس از اے ڈیمننگ انڈائٹمنٹ فار دی انٹائر پروسیس.
मीन्स, प्रोसेस, मैकेनिज्म, इन 3 चीज़ों के बारे में जिस तरह अभी पहले भी बताया गया कि इनके ऊपर क्वेश्चन उठाया गया है मौजूद अदालत की तरफ से। सबसे पहले आ जाइए कैसर अमीन भट्ट, जिनको नैब ने अप्रूवर बनाया था। अब आप ये देख लीजिए कि आप उसके अंदर इस जजमेंट का जो पेज 18 है उसको अगर देखेंगे तो उसमें बताया गया है कि किस भोंडे अंदाज में एक शख्स को प्रोसिक्यूशन विटनेस बनाया जाता है। पहले उससे एक स्टेटमेंट ली जाती है, क्योंकि वो स्टेटमेंट इस काबिल नहीं होती कि ये दोनों साहिबान उसके अंदर इंक्लूड हो सकें या इनके खिलाफ जो इल्ज़ामात हैं वो उसके दायरे के अंदर आ सकें, तो बड़ी आसानी से वो स्टेटमेंट विड्रॉ हो जाता है, फिर एक नया स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया जाता है चेयरमैन की अप्रूवल के साथ। दूसरी बात ये कि जब पूरा लिंचपिन इस केस का क्या है कि आपने ख्वाजा साद रफीक और ख्वाजा सलमान रफीक को जोड़ना था इस कंपनी की, पैरागॉन की मैनेजमेंट के साथ। जवाब क्या निकला? आप नहीं जोड़ पाए। आपने कैसर अमीन भट्ट को अप्रूवर बनाया, आप वो इवन जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुई उसके ऊपर भी अदालत ने ये फरमाया है कि वो भी इररेलेवेंट है, बिकॉज उसके साथ कोई करॉबरेटिंग एविडेंस मौजूद नहीं था। मौजूद अदालत ने यह भी फरमाया है कि जिस तरीके से, अब देखिए ये फौजदारी कानून का असूल है जो हमारे सीनियर्स जो उस्ताद हैं जिनसे हम सीखते भी हैं, वो ये बताते हैं कि जो 164 का बयान है या फॉर दैट मैटर नैब का जो कानून है उसके तहत जो आप बयान देते हैं, जो कन्फेशनल स्टेटमेंट देते हैं या अप्रूवर बन के देते हैं, उसमें ये राइट होता है एक्यूज्ड का कि वो आपको क्रॉस एग्जामिन करे। यहाँ पर ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। और तुरफा तमाशा ये देखिए कि जब को कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो जाता है तो उसके बाद गुंजाइश नहीं होती कि दोबारा प्रोसिक्यूशन को भेज दें उस विटनेस को, वो जेल चला जाता है या उसके कोई और मामला शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड होता है, उस शख्स को वापस भेज दिया जाता है नैब के पास, इसलिए क्योंकि नैब को ये गुंजाइश दी जाती है कि भाई आप इसको मजीद आर्म ट्विस्टिंग करें इसकी, अगर तो ये स्टेटमेंट हमारा अच्छा पहला रिकॉर्ड नहीं हुआ तो दूसरा ज़रा हम इससे भी ज़्यादा सख्ती से प्रोवोक करके ड्यूरेस के तहत लेंगे ताकि इन दोनों लोगों को हम इस क्राइम के अंदर इन्वॉल्व कर सकें या इनको इम्प्लिकेट करवा सकें। एक और अहम बात कि ये अदालत लिख रही है जिसमें अदालत ये कह रही है कि उनके लिए ये बात निहायत शॉकिंग है कि किस तरीके से ये सारा प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया। कोई करॉबरेटिंग एविडेंस मौजूद नहीं है, इवन जो स्टेटमेंट है कैसर अमीन भट्ट साहब की वो इररेलेवेंट है। जो एलिगेशंस लगाए गए जिनके ऊपर बुनियाद बनी और कॉल अप नोटिस ख्वाजा सलमान रफीक साहब को या साद रफीक साहब को आते रहे 2018 के अंदर, जिसमें ये कहा गया है कि जी भाई इन्होंने इनके पास पैसे आए हैं, ये पैसे आए हैं, ट्रांजैक्शंस हैं, उनके बाकायदा जवाबात उन लोगों ने, इन दोनों भाइयों ने सबमिट किए नैब को, और अदालत ने उनका जिक्र भी किया है कि 2013 से लेकर 2018 तक जो पैसा इन टर्म्स ऑफ कंसल्टेंसी फी या प्रोफेशनल फी या एज कमीशन चार्जेस इन्होंने अपनी कंपनीज के थ्रू कमाए, उसकी डिटेल फर्निश्ड है, उसके ऊपर टैक्स भी काटा गया है और वो डिक्लेयर्ड है। सिवियर इनकंसिस्टेंसी है। नैब ये साबित नहीं कर पाई सबसे पहले कि ये केस बनाया क्यों गया है। ये पॉइंट अभी रीमा भी आपको बता रही थी कि नैब ने ये एस्टैब्लिश करने से बिल्कुल कासिर रहे हैं टिल दिस वेरी मोमेंट। और सबसे अहम बात इस केस के अंदर कि आज तक एंड तक आपको ये नहीं समझ आएगा कि क्या नैब का या जो एहतसाब ऑर्डिनेंस है उसके दायरा कार के अंदर ये केस आता था। आप पहले कहते रहे कि जी हमें पब्लिक कंप्लेंट्स मिली हैं इन लोगों के खिलाफ, लिहाजा हमने ये सारा मामला शुरू किया है। बाद में आपने कहा जी कि नहीं, पहले हमने इनको इन्वेस्टिगेट किया था और बाद में हमें 96 कंप्लेंट्स आई हैं। सो नैब ने खुद उसको इनकंसिस्टेंट कर दिया। और एक चीज़ विद ड्यू रिस्पेक्ट टू द टाइम, ऑब्वियसली सारों का टाइम बहुत कीमती है, कुछ बातें हैं अलीना जो मैं समझता हूँ, जिस पैरा का जिक्र भी किया है वो पैरा 47 है और उसको मैं समझता हूँ हर पाकिस्तानी को आज पढ़ना चाहिए। और जो लोग कानून के तालिब इल्म हैं या नहीं हैं या पाकिस्तान की सियासत को जानते हैं उनको ये बात ज़रूर देखनी चाहिए। अब ये कुछ लाइंस हैं, ये पूरा पैराग्राफ काफ़ी लंबा है लेकिन मैं थोड़ा सा स्पेयर करूंगा, इसमें से कुछ लाइंस ऐसी हैं। द पीपल ऑफ दिस कंट्री, हमें उसका लुब्बे लुबाब बता दें। जी जी, मैं कुछ 5-6 लाइंस हैं, मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा। द पीपल ऑफ दिस कंट्री आर फ्रीक्वेंटली डिनाइड देयर कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटीड राइट्स, प्रिंसिपल्स ऑफ इक्वालिटी, फेयरनेस, tolerance and the respect for democratic norms are flouted with impunity. Dogmatism, intolerance, nepotism, cronyism, incompetence, regression, deception, false pretense, self-projection, misplaced sense of superiority, different biases and prejudices. एक और बात जो कि बहुत दिलचस्प है
وہ لکھی گئی ہے ججز کے حوالے طرف سے. The principles of trichotomy of power and the concept of devolution have been trampled with contempt, arrogance and self-rightness and apathy are ruling the roost. یہ وہ سیلف رائٹیسنس ہے جس کے بارے میں اکثر بحیثیت ایک پاکستانی میں یہاں پر آپ کے فورم کے اوپر ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ یہ ہمارے جو رولنگ ایلیٹ ہے اس کے اندر یہ موجود ہے, یہ اس حکومت کے اندر بھی موجود ہے. اوور انفلیٹڈ ایگو ہے اور ہر کسی کو چور ڈکلیئر کرنے کا جو ٹھیکہ اٹھا لیا گیا ہے, ہر کسی کو غدار ڈکلیئر کرنے کا ٹھیکہ اٹھا لیا گیا, ہر کسی کو کرپٹ یا ڈس آنیسٹ ڈکلیئر کرنے کا ٹھیکہ لے لیا گیا ہے. اس کیس کو, اس فیصلے کو پڑھنے کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ کوئی لیگل تو چلے رہے گی, کوئی مورل سٹینڈنگ نہیں ہے نیب کے ادارے کی رہنے کی, بیکاز آپ نے اتنا بڑا کیس بنایا, نیشنل ایکسچیکر کے پیسے بھی ضائع کیے, ان پروسیکیوٹرز کو تنخواہیں بھی آپ دے رہے ہیں, آپ نے یہ ساری ایکسرسائز کی کیوں؟ اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ صرف یہ کہ کچھ لوگوں کی آرم ٹوئسٹنگ کرنی تھی, 2 سال کے لیے آپ نے کر لی, اس کا نیٹ رزلٹ تو کچھ بھی نہیں نکلا. وہ ایک ایم این اے بن گئے. جس طریقے سے اس وقت جو کچھ بھی ہوا, دیکھیے آپ نے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس ملک کو اگر 72 سال کے بعد کچھ دینا ہے تو پھر دیر آر سرٹن کریکٹیو میئرز دیٹ نیڈ ٹو بی ٹیکن. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ پورے ہمارے ملک کے نظام کے اوپر یہ جو ججمنٹ ہے اٹس این انڈائٹمنٹ. سرٹن کریکٹیو میجرز دیٹ نیڈ ٹو بی ٹیکن. منیر, میں آپ کا یہ والا پوائنٹ اٹھاؤں گی اور میں آپ کی طرف لے کے آنا چاہتی ہوں, لیکن جب ہم ان کریکٹیو میجرز کی بات کرتے ہیں, چاہے وہ حکومت ہو یا اپوزیشن ہو کسی بھی وقت کی, تو دیکھا یہ گیا ہے کہ کوئی سیریسلی اس پہ بیٹھتا نہیں ہے. ابھی بھی دسمبر میں بات شروع ہوئی کہ اس کے اوپر کام کیا جائے گا, ترامیم کی جائیں گی لاء میں, لیکن اس کے اوپر بھی کوئی ہمیں نظر نہیں آ رہا پروگریس. جی الینا, دیکھیے پہلے تو میں کہوں گی کہ جو ترمیم کی بات ہے, تو جس طرح ریما اور منیب دونوں نے بات یہ کی کہ ترمیم نہیں, یہ تو قانون ہی اب آپ کو اور نیب کا ادارہ ہی آپ کو ایک طرح سے ختم کر دینا چاہیے. آپ نے ضرور اگر احتساب کرنا بھی ہے تو آپ کو نیا قانون لیں, کوئی نیا ادارہ اس طریقے سے بنا لیں, لیکن یہ اب نہیں چل سکتا. کیونکہ دیکھیے خالی یہ خواجہ سعد رفیق صاحب کے تو خیر آج بہت ہی ایک بڑی ججمنٹ اور بڑی اس کے اندر باتیں ایسی جو ریما اور منیب نے ڈیٹیل سے بتا بھی دی ہیں. یہ کوئی ایک کیس تو ہے. آپ شاہد خاقان عباسی کا کیس دیکھ لیں, مفتاح اسماعیل کا کیس دیکھ لیں, غالباً آج احسن اقبال صاحب کا تو آج بھی ریفرنس نہیں فائل ہوئی, وہ ابھی پوری نہیں ہو رہی انویسٹیگیشن کیا ہے, تو وہ آج بھی انہوں نے جو ہے وہ آگے کر دیا ہے کیس. تو بیسکلی تو اس کے نیب کے قانون کے اندر صرف اور صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے علاوہ کچھ نہیں. اور جو آپ نے اپوزیشن اور حکومت کی بات کی تھی کہ جب پیپلز پارٹی حکومت بھی تھی, انہوں نے تو تب بھی نون لیگ سے کہا تھا کہ اس کو بدل دیتے, جو کہ بعد میں خواجہ سعد رفیق نے کہا بھی کہ ہم سے غلطی ہوئی. اصل چیز یہ ہے کہ جب آپ اپوزیشن میں آتے ہیں نا, کیونکہ نون لیگ نہیں مانتی تھی اور نون لیگ اپنی حکومت میں بھی آ کر نہیں مانی تھی, جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں نا, نیب جیسے قانون جو ہوتے ہیں وہ آپ کے خلاف تب استعمال ہوتے ہیں. یہ پی ٹی آئی بھی اگر یہ نہ بدلا یا نہ ختم کیا یہ ادارہ, تو جب پی ٹی آئی اگر اپوزیشن میں آئے گی تو پھر انہیں پتا چلے گا, پھر اگلی حکومت ان سے بھی یہی استعمال کر کے پھر بدلے لے گی. بے شک آج وہ اپوزیشن میں اور وہ اس کے خلاف بول رہے ہوں گے, پھر وہ بھی یہی کریں گے. تو پی ٹی آئی کو بھی تب پی ٹی آئی ڈیمانڈ کرے گی شاید کہ یہ ختم کر دے. تو بہتر ہے اس سے پہلے کہ ابھی بیٹھ کر اپوزیشن پارٹیز کو ساتھ بٹھائیں. نون اور پیپلز پارٹی تو آلریڈی اس پر بات کرنے کو تیار ہیں, وہ کہہ بھی رہے ہیں. آپ لوگ اس کے اوپر بات کریں کہ یہ جو ایک سیف الرحمان نے شروع کیے تھے احتساب, اور اس کی شکل بدل دی جنرل مشرف نے, اور ایک بالکل ہی ایک پولیٹیکل آرم ٹوئسٹنگ کے لیے ایک ٹول بنا لیا گیا. تو اب جس طرح سے یہ استعمال ہو رہے ہیں اس حکومت کے اندر, تو میرے خیال میں سب پارٹیز, سب سویلین ڈیموکریٹک جو جمہوریت پہ یقین رکھتی ہیں ساری پارٹیز, یہ بیٹھ کر کہیں کہ ہمیں اس عامر کا یہ قانون قبول نہیں, ہمیں یہ ادارہ قبول نہیں, ہم اس کے اوپر نظر ثانی کر کے اس کو بدل دیتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, یہ کرنے کی ضرورت ہے. مظہر عباس صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے جو معزز جج صاحبان نے جس طرف توجہ مبذول کروائی ہے, خاص طور پہ بنیادی حقوق کی پامالی, جو پروسیس اڈاپٹ کیا جا رہا ہے پورا کا پورا کارروائی کے لیے, اس کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے, یہ مجھے ضمانت کا فیصلہ کم اور مقدمے کا فیصلہ زیادہ نظر آتا ہے. یعنی اس کے بعد آپ کیا مقدمہ چلائیں گے خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق پہ؟ یہ ویسے ڈسکلیمر دیا گیا ہے کہ یہ مقدمے کے اوپر اثر انداز نہ ہو, بلکہ اگر تھوڑی سی بھی مورل نہیں, مقدمے کے اوپر اثر انداز, جب آپ ضمانت کے فیصلے کو پڑھیں تو اس میں بہت بنیادی نقطہ اٹھایا گیا ہے نا کہ فنڈامنٹل رائٹس کا نیب کے حوالے سے, انڈیویجولز کے حوالے سے ایک بنیادی نقطے اٹھائے گئے نا. جب ضمانت دی ہے آپ نے تو یہ فیصلہ, اور 87 پیجز کا فیصلہ ہے, یہ کوئی معمولی فیصلہ نہیں ہے.
تو اس لیے اس کو اسی طریقے سے دیکھتا ہوں. ظاہر ہے میں کوئی مقدمے پہ اثر انداز ہونے کی نہ کوشش کی جا رہی ہے، نہ ہم کر سکتے ہیں کوشش اس چیز کی، نہ ہمیں کرنی چاہیے. لیکن یہ فیصلے کو سامنے رکھ کے آپ مقدمہ، جس طرح منیب کہہ رہے تھے، آپ اس کے بعد مقدمہ کیا چلائیں گے جب آپ کو ایک بنیادی چیز اس میں بتا دی گئی ہے. دیکھیے اگر تھوڑی سی بھی نیب کے اندر اور چیئرمین نیب کے اندر، کیونکہ چیئرمین نیب کے اوپر اگر ہم کوئی بات کریں گے تو پیمرا کی طرف سے جو ہے وہ سیڈیشن کی وارننگ آ جاتی ہے. یہ ہمارے لیے ایک پرابلم کھڑی کر دی گئی ہے کہ جی نیب کو بھی ٹچ نہیں کرو، نیب کو بھی ہولی کاؤ بنا دیا گیا ہے ہمارے یہاں. دیکھیے اس سے واضح ہوتا ہے کہ آپ کے یہاں اوور دا ایئرز جو تحقیقات انویسٹیگیشن کا طریقہ کار ہے وہ صرف دو ہے: فورس کنفیشن اور فورس ڈیٹینشن. ان دو بنیادوں پر آپ کے مقدمات بنائے جاتے ہیں، چلائے جاتے ہیں، اور کوشش کی جاتی ہے کہ آپ مجھے بتائیں کہ 1.5 سال آپ نے ان دونوں بھائیوں کو بند رکھا، ان کے اوپر آپ ان کو ہتھکڑی لگا کے پیش کرتے رہے. ان 100 سال کا جواب کون دے گا؟ یہ ضمانت ہی صحیح، لیکن اس ضمانت میں کیا جو فیصلہ ہے اسی کو سامنے رکھ کے اگر دیکھا جائے، اور کتنے لوگ ہیں جو اس وقت نیب کی کسٹڈی میں 1.5 سال سے 1.25 سال سے بند ہیں. اس فیصلے کی روشنی میں تو ان لوگوں کو نیب کو چھوڑ دینا چاہیے. دیکھیے صرف آپ کا اچھا مقدمہ صرف اس صورت میں بنتا ہے کہ آپ گرفتاری صرف اس وقت کریں جب آپ کے پاس 110% آپ کے پاس ایویڈنسز کلیکٹ ہو جائے، اور اس کی گرفتاری کے 15 دن کے اندر، جو کہ قانون بھی ہے، ویسے تو جنرل قانون ہے نیب کا نہیں، کہ 15 دن کے اندر آپ کو چالان سبمٹ کرنا ہوتا ہے. یہاں سال لگ جاتے ہیں چالان سبمٹ کرنے میں، انٹرم چالان، پھر اس میں سپلیمنٹری چالان داخل کر دیا جاتا ہے. تو ہم اپنے قانون کو اتنی خوبصورتی سے وائلیٹ کرتے ہیں. تو جب تک نیب کا پرابلم کیپیسٹی کا ہے، نیب کا پرابلم پولیٹیکل انفلوئنس کا ہے، نیب کا پرابلم پولیٹیکل جو ہے انٹرفیئرنس کا ہے، نیب کا پرابلم پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ہے، اور یہ پہلے دن سے جب سے نیب بندی ہے مختلف حکمرانوں نے نیب کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے. جو چاہے وہ سویلین حکمران ہو یا نان سویلین حکمران ہو، نیب کو صرف پولیٹکس کے لیے استعمال کیا ہے. تو اگر نیب کے چیئرمین اور نیب کا بورڈ آف ڈائریکٹر ان سارے مقدمات کے فیصلے لے کے بیٹھے جس میں لوگوں کی ضمانتیں ہوئی ہیں، اور غور کریں کہ آپ سے غلطیاں کہاں ہوئی ہیں، اور خدا کے لیے اگر ایویڈنسز نہیں ہیں تو ان لوگوں کو اس سے پہلے کہ ہر کسی کی ضمانت ہو اور وہ باہر آئے، بہتر ہے کہ آپ خود اسے چھوڑ دیں، شواہد جمع کریں، شواہد کی بنیاد پر مقدمہ بنائیں. شواہد کی بنیاد پر جب آپ اس قابل ہو جائیں کہ آپ 110% شور ہوں کہ آپ عدالت میں اسے پروف کر سکتے ہیں، تو پھر اس کو گرفتار کریں، اسے پیش کریں، اس کو سزا دلوائیں. سر یہ تو منیب نے بڑا اچھا اس کے اوپر ہمیں پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ کس طرح سے اس ججمنٹ میں بتایا گیا ہے کہ ثبوت کمزور یا ناکافی، لیکن پھر بھی کیس بنا لیا جاتا ہے یا گرفتاری ہو جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد کوشش کی جاتی ہے انڈر ڈیوریس یا کورس کر کے سٹیٹمنٹ مل جائے اور کہا جاتا ہے کہ جی ثبوت اس کے سلسلے میں. خیر ہم لوگ ہماری یونانیمس یہاں پر اوپینین آیا ہے پینل کی طرف سے، سب نے ہاں کا آپشن لیا ہے، سمجھتے ہیں کہ جی نیب قوانین میں ترمیم ہونی چاہیے. ریما عمر صاحبہ نے یہ آپشن دیا ہے کہ جی نیب قانون کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، اس کے بعد دوسرا سوال رکھیں گے اپنے اینالسٹ کے سامنے. جی ہم بات کریں گے جو اوور دی ویکینڈ ایک لسٹ جاری کی گئی ہے. بڑا دیرینہ مطالبہ تھا کہ جو مشیران اور معاونین خصوصی ہیں ان کے اثاثوں کی تفصیلات ظاہر کی جائیں. تو وزیر اعظم عمران خان نے برسر اقتدار آنے کے بعد سے طرز حکمرانی میں بڑی شفافیت لانے کے لیے مہم شروع کر رکھی تھی، اور ابھی بھی ان کا دعویٰ یہی ہے، وہ جاری ہے یہ مہم. چینی اسکینڈل کی جی آئی ٹی رپورٹ منظر عام پر لانے کے بعد مشیران اور معاونین خصوصی کے اثاثوں کی تفصیلات اور دوہری شہریت سے متعلق تفصیلات پبلک کرنا اسی معاملے کا سلسلہ ہے. وزیر اعظم نے عوام سے کیا گیا وعدہ پورا کر دیا ہے. تمام معاونین خصوصی کے اثاثوں اور دوہری شہریت سے متعلق جو تفصیلات ہیں ان کو جاری کر دیا گیا ہے. اگرچہ حکومت اسے اپنی کامیابی قرار دے رہی ہے، مگر اپوزیشن نے مشیران اور معاونین کے سامنے آنے والی جو تفصیلات ہیں
उस पर बहुत से एतराज़ उठाए हैं और मुशीरों और मुआवनीन खुसूसी से इस्तीफे तक का मुतालबा कर दिया है। अब इसकी वजह से तर्ज हुक्मरानी में शफाफियत लाने की इमरान खान की कोशिशों पर एक नया तनाज़ा खड़ा हो गया है। ऐसे में क्या तहरीक इंसाफ की साख को फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, और जो मुतालबा है ये किस हद तक जायज़ है? सवाल हमने कुछ यूँ रखा है अपने एनालिस्ट के पास कि अपोजिशन के जो इतराज़ात हैं, इस्तीफ़े के मुतालबे हैं, क्या अपोजिशन का मुतालबा दुरुस्त है, हाँ या नहीं के ऑप्शन है सबके पास। हसन निसार साहब। देखिए, इसमें मैंने क्या कहना है, पीटीआई का इक़्तिदार में आने से पहले, आज जियो पे मैं देख रहा था, इक़्तिदार में आने से पहले इस मामले में इन लोगों का जो दो टोक और इंतहाई वाज़ेह मौक़िफ़ था, उसकी रोशनी में बात कर लेते हैं तो इनको इस्तीफ़ों के साथ माफ़ी भी मांगनी चाहिए। मैंने इस पे क्या कमेंट करना सर, लेकिन आप जिस चीज़ पर रोशनी डाल रहे हैं कि उनके दावे ये थे शफाफियत के, तो वो तो सामने ले आए ना डिटेल्स। ये तो कॉन्ट्रडिक्शन है ना जी, वो तो ले आए हैं, लेकिन हुआ क्या है, किस चीज़ की मुखालफत कर रहे थे, टूथ एंड नेल इसको पोस्ट कर रहे थे, क्रिटिसाइज कर रहे थे, चीथड़े उड़ा रहे थे, वो सारा कुछ वो खुद कर रहे हैं। ये न लाते कोई और ले आता। ये तो एक नंगा तजाद है, कॉन्ट्रडिक्शन है, एक अजीब गरीब सी सूरत हाल है। इस्तीफे का देने तो माफी कौम से मांगनी चाहिए। हाँ, ठीक है। रीमा, आपको क्या लगता है, क्योंकि पीटीआई इसको अपनी अचीवमेंट ही कह रही है अभी तक, और यही कह रही है कि हमने जो वादा किया था वो हमने पूरा कर दिया है, दूसरी जानिब ये आर्गुमेंट भी खड़ा हो रहा है कि जो दोहरी शहरियत वाला मामला है, क्या इतने अहम हसास मामलात में और डिसीजन मेकिंग के दौरान ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होता? अलीना, ये जो अचीवमेंट वाली बात है ना, इस पे थोड़ा कॉन्टेक्स्ट सामने रख ले। हमारे आइन का एक फंडामेंटल राइट है, आर्टिकल 19A, जो हर शहरी को राइट टू इंफॉर्मेशन देता है, मालूमात। ये जो इंफॉर्मेशन हमारे सामने आई है, जो डिस्क्लोजर है, ये एक राइट टू इंफॉर्मेशन के अरशद शरीफ साहब जो जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने एक रिक्वेस्ट भेजी थी प्राइम मिनिस्टर को, और उसके जवाब में ये इंफॉर्मेशन जो है आई। तो एक तरह से इसको ये समझना कि उन्होंने हम पे एहसान किया है या उन्होंने ये दे दिया, अब हम सबको सेलिब्रेट करना चाहिए, शाबाशी देनी चाहिए, एक तरह से दुरुस्त है, लेकिन दूसरी तरह उनका ये फर्ज था कानूनी तौर पे, आईनी तौर पे। और ये जो राइट टू इंफॉर्मेशन है, मेरा ख्याल है हम सबको और इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि वो पाबंद हो जाते हैं कि बहुत कम एक्सेप्शंस हैं, अगर वो एक्सेप्शंस मीट ना हो तो आप वो इंफॉर्मेशन पब्लिक करो। तो मेरा ख्याल है ये बहुत अहम एक बात है, कॉन्टेक्स्ट सामने रखना और राइट टू इंफॉर्मेशन का हक सामने रखना। दूसरी बात ये जो डुअल नेशनैलिटी वाली है, मेरा ख्याल है ऑपोजिशन बिल्कुल सही कर रही है कि उनको अपने पुराने प्रोमिसेस और जो बयानात हैं, जो पूरी, और मेरा ख्याल है चीफ जस्टिस चौधरी थे, तब इफ्तिखार चौधरी, उन्होंने भी पूरा डुअल नेशनैलिटी के राउंड जो एक किया कि नहीं, जो है हमारी सीक्रेट्स हैं और ये जो डुअल नेशनल्स हैं ये बाहर ले जाएंगे और ये एजेंट भी हो सकते हैं। ये सब पर्सनली मुझे ये इतना कन्विंसिंग नहीं लगा। मुझे कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अगर आप इलेक्शंस के लिए खड़े नहीं हो सकते हो, आप डुअल नेशनैलिटी रखते हो, तो फिर आप स्पेशल एडवाइजर या स्पेशल असिस्टेंट जो है वो भी नहीं बन सकते, क्योंकि मेरे लिए इतना डिफरेंस नहीं है जो काम दोनों करते हैं। तो ये एतराज अपनी जगह मेरा ख्याल है दुरुस्त है, और इस पे ऑपोजिशन और गवर्नमेंट को मिलके मेरा ख्याल है कंसिस्टेंसी लानी चाहिए हमारे काम। लेकिन वैसे मैं ये नहीं समझती कि अगर आप हो तो आपको नहीं। लेकिन तीसरी बात मेरी नजर में ये बहुत अहम है, डुअल नेशनैलिटी में ज्यादा बात हो रही है, जो सासे हैं उन पे बात नहीं होती। एक पैनामा की जो जजमेंट थी उसमें जस्टिस खोसा ने कहा था, जो बहुत सेलिब्रेट हुई थी बात, कि बिहाइंड एवरी ग्रेट फॉर्च्यून देयर इज अ क्राइम। क्या उन केसेस में भी वही बात, वही प्रिंसिपल अप्लाई करेगा? तो मेरा ख्याल इसकी थोड़ी तहकीक करें कि जो सब असास ये कब बन, कैसे बने। मनी की बहुत हम बात करते हैं मीडिया में, मनी ट्रेन कहाँ है, और क्या बिहाइंड दीस ग्रेट फॉर्च्यून्स इज देयर अ क्राइम? तो कंसिस्टेंसी रखनी चाहिए ना प्रिंसिपल्स में। ठीक है, मजहर अब्बास साहब। देखिए, इमरान खान साहब का मसला ये हो गया है कि वो अपने ही बयानात के असीर हो गए हैं। यानी वो जो बयानात देते रहे हैं 2018 से पहले, 2018 के बाद शायद ही कोई बयान हो जिस पर वो कायम रहे हों, शायद ही कोई पॉलिसी हो जिस पर वो कायम रहे हों, जो बुनियादी चीज़ें उन्होंने की थी। अब होना तो ये चाहिए था कि जिस वक्त आप काबीना में ऐसे लोगों को शामिल कर रहे थे तो आपका एक कैटेगोरिकल स्टेटमेंट उसी वक्त आ जाना चाहिए था
کہ جن جن کے پاس دوہری شہریت ہے وہ کائنڈلی ڈکلیئر کر دیں. اس وقت یہ 2 سال بعد آپ ڈکلیئر کروا رہے ہیں, یہ 2 سال پہلے یا جب بھی آپ کسی کو لے رہے تھے, بہت سے لوگوں کے بارے میں تو عمران خان کو معلوم ہوگا, یعنی کیا ان کو زلفی بخاری کے بارے میں یہ معلوم نہیں ہوگا کہ وہ برٹش سٹیزن ہیں؟ کیا ان کو اور کچھ اپنے دوستوں کے بارے میں نہیں معلوم ہوگا کہ وہ امریکن سٹیزن ہیں؟ میرا خیال ہے معلوم ہوگا. تو ان کو ڈکلیئر کروانا چاہیے تھا. دیکھیے ان کی سروسز اگر آپ کو لینی ہے, ان سے کام لینا ہے, تو پھر آپ ان کو کابینہ کا حصہ نہیں بنا سکتے, کیونکہ پھر آپ اسٹیٹ سیکرٹ جو ہے وہ آویزاں کرتے ہیں, وہ افشاں ہوتے ہیں, اس میں وہ حصہ نہیں ہو سکتے. اور اس کی ایک بنیادی لاجک رہی ہے. اس سے قطعی طور پہ یہ نہیں ہے کہ آپ اوورسیز پاکستانیز کو جو ہے وہ ڈپرائیو کر رہے ہیں یا ان کے ساتھ کوئی زیادتی کر رہے ہیں. یہ ایک بنیادی اصول ہے کہ آپ اگر پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں, پاکستان کی حکومت کا حصہ ہیں, تو آپ 110% پاکستانی ہونا ضروری ہے. آپ کی شہریت صرف پاکستانی ہونی چاہیے. کیا عمران خان ان کو آپشن دے سکتے ہیں کہ جی آپ سرنڈر کر دیں, اپنی باہر کی نیشنلٹی سرنڈر کر دیں, اپنی جائیداد یہاں لے آئیں؟ مظہر عباس صاحب, کیونکہ وہ سب یہی دعوے کرتے یہ جو آپ نے بات کی ہے نا, اس کا دوسری طرف سے آرگومنٹ یہ آ رہا ہے کہ اگر ہم ایکسپرٹس ہیں, ہم باہر جا کے پڑھے, وہاں پر سیٹل ڈاؤن تھے, اور ہمیں اس کے نتیجے میں گرین کارڈ یا ریزیڈنسی مل گئی, تو ہم کیا واپس آ کے یہاں پر کام نہیں کر سکتے, اپنے ملک کی خدمت نہیں کر سکتے جب ہم نے اپنی شہریت وہاں پر سرنڈر کر دی؟ تو شہریت سرنڈر کر دی, اگر دیکھیے بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی شہریت یہ تو ایشو ہی نہیں ہے کی ہے ان میں سے. دوسری بات یہ کہ آپ ان کی سروسز لیں, آپ ان بالکل صحیح کہہ رہے ہیں حسن صاحب کہ یہ ایشو ہے ہی نہیں. آپ ان کی سروسز لیں, ان کا ایک تھنک ٹینک بنا دیں نا, آپ ایک فائنینشیل اکانومسٹ کا تھنک ٹینک بنا دیں, دوسرے ایشوز وہ کر لیں. فرض کریں ان میں سے کسی کو آپ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بناتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے, اور وہ امریکن سٹیزن بھی ہے, اور یا وہ برٹش سٹیزن بھی ہے, تو یہ بڑا کوسچن ہے. یہ عمران خان صاحب کو سوچنا چاہیے, اور وہ اس کے سب سے زیادہ بالکل اسی طرح جس طرح وہ پی ٹی وی کے بارے میں کہتے رہے ہیں, یعنی کتنی پرزور تقاریر وہ کرتے رہے ہیں پی ٹی وی کے خلاف, اس کی فیس کے خلاف. آج آپ کی گورنمنٹ اس کو 35 روپے سے بڑھا کے 100 روپے کر دیا آپ نے. یعنی خود سوچنا چاہیے کہ آپ کے اپنے بیانات اور میں جو تضادات ہیں, اس کے نتیجے میں صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ایک بٹن دبانا ہوتا ہے اور عمران خان کے پرانے ٹیپ چلنے شروع ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے گورنمنٹس کو, جو بھی گورنمنٹ ہو یا جو بھی پولیٹیکل پارٹی ہو, وہ جب بھی کوئی پوزیشن لے, یہ ضرور سوچ لے کہ کل وہ اپوزیشن میں بھی ہوں گے, تو جب اپوزیشن میں ہوں گے تو ان کو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی, ہم اس کے اوپر ڈسکشن کنٹینیو رکھیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی, ہم بات کر رہے ہیں معاونین اور مشیران کی جو اثاثے اور دوہری شہریت سے متعلق تفصیلات جاری کی گئی ہیں اس کی. محمل, دیکھیے رینا, میں اپوزیشن کے اس بات سے تو اگری نہیں کرتی, کیونکہ جو ایک اس کے اندر دو چیزیں. ایک تو خیر جو حسن صاحب اور باقیوں نے بھی ایکچولی کر دی, کہ جو پی ٹی آئی کی اپنی ایک ڈوئل پالیسی ہے. ایک وہ جب وہ اپوزیشن میں تھے وہ بیانات اسی ایشو کے اوپر, اور دوسرا ان کے جب گورنمنٹ میں آیا تو انہوں نے کیا کیا ہے, یعنی پالیسی چینج کی. تو فرق جو ہے وہ صاف ظاہر ہے. پہلے وہ ڈوئل نیشنلز کے خلاف تھے کہ وہ حکومت میں نہ ہوں, اب انہوں نے خود ایس اے پی ایمز وغیرہ جو وزیر بشیر ان کے ہیں. اچھا, جو دوسری چیز ہے نا, اس کے اندر بھی میں ریما والی بات ہی کہوں گی علینا, کہ دیکھیے یا تو مجھے یہ بتائیے کہ جو لوگ اگر ڈوئل نیشنلز مشیر بن سکتے ہیں اور بڑے ہی امپورٹنٹ عہدوں پر فائز ہو سکتے ہیں, وہ ڈیسیجن میکنگ کے اندر ہیں, تو پھر ڈوئل نیشنلز الیکشنز کیوں نہیں لڑ سکتے؟ وہ شخص جو عوام کا ووٹ لے کر آئے اور پھر اگر وزیر بنے, بے شک اس کی ڈوئل نیشنلٹی ہو, تو کیا اس کی وفاداری پہ پھر کس چیز کا شک ہے؟ اگر ان کے اوپر نہیں ہے کوئی شک آپ کو, تو پھر آپ کو ایک بندے کو آپ الیکشن کا رائٹ اس سے کیسے لے سکتے ہیں؟ لیکن آئی تھنک اس کے اندر جو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ انٹرویوز میں بھی کہہ چکے ہیں اور ویسے بھی کہہ چکے ہیں کہ اصل مسئلہ ایک یہ بھی ہے کہ یہ جو سارے ٹیکنوکریٹس یا ایکسپرٹس جو ہیں یہ ان الیکٹڈ ہیں, نان الیکٹڈ لوگ ہیں, اور جو الیکٹڈ لوگ ہیں
ان کو ڈیسیجن میکنگ کے پروسیس کے اندر نہیں رکھا جاتا, ان کو رکھا جاتا ہے, اور یہ بہت بڑی بڑی ڈیسیجن لیتے ہیں انہوں نے عوام کو جواب نہیں دینا. مجھے جو اصل اس کے اندر زیادہ مسئلہ لگتا ہے نا وہ یہ ہے کہ آر دے آنسریبل ٹو دا پیپل. 5 سال کے بعد کیا ہوگا؟ کیا یہ دوہری شریعت والے اپنے وہ دوسرے ممالک میں واپس چلے جائیں گے, اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے کیا صرف انہی کو جواب دینا پڑے گا اگر ان کی پالیسیز نہیں کامیاب ہوتی؟ اگر فائنانس منسٹر کی نہیں ہوتی, کسی اور کی نہیں ہوتی, تو پھر اس میں جواب کون دے گا؟ تو میرے خیال میں ایک اکاؤنٹیبلٹی کا اس طریقے سے جواب دہی کا جو مسئلہ ہے ایک وہ بھی مسئلہ ہے. لیکن یا تو پھر قانون یونیفارم کر دیں, یا پھر میرے خیال میں پی ٹی آئی کو, جس طرح حسن صاحب نے کہا, معافی مانگ لیں. میں کہتی ہوں کہ ایٹ لیسٹ ایڈمٹ کر لیں کہ ہم نے تب غلط کہا تھا, ہم معافی مانگتے ہیں, اور اب ہم یہ بات سوچتے ہیں, تو مطلب کہ وہ بہتر ہو جائے گا. کسی چیز پہ تو ایڈمٹ کر لینا غلطی. ٹھیک ہے, منیب فاروق صاحب. دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ یہ بات میں نے پہلے بھی کہی ہے کہ اس حکومت کا ایک ایشو یہ بھی ہے کہ ان کا جو ایک ان کو نیا سنڈروم آیا ہے وہ ہے گرینڈ سٹینڈنگ کا, کہ بس بتاتے رہنا جی ہم نے یہ کر دیا تو ہم نے وہ کر دیا, اور جب کیا بھی تو پھر جھک ماری. مطلب آپ نے وہ دکھایا, وہ کیا, جس کے بعد آپ کے اوپر ہی درجنوں سوال آ گئے. میرا مقصد یہاں آرگیو کرنے کا صرف ایک ہے. دیکھیے کسی کی ڈوئل نیشنلٹی ہونا اس نے رکھ لی, وہ ٹھیک ہے, اس کی قانونی موشگافیاں یا اس کی جو انٹرپریٹیشن ہے اور عدالتوں کی طرف سے جو کی گئی ہے وہ ایک میں اس میں نہیں جانا چاہوں گا. میں صرف اتنی بات کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب, جس طرح بھی حسن صاحب نے بھی کہا, مظہر عباس صاحب نے بھی کہا, عمران خان صاحب نے بڑی ہی کنوینئنٹ پالیٹکس کی ہے جب وہ اپوزیشن کے اندر تھے. ان کے کان میں کوئی آ کے بات کہہ جاتا تھا اور وہ آ کے اس کے اوپر فٹافٹ پریس کانفرنس کر دی, بڑا فٹافٹ اس کے اوپر وہ بیان داغ دیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں کی جو کابینہ کے اندر انڈکشن ہے یا وہ پرائم منسٹر کے قریب ہیں, اگر وہ ایس اے پی ایم ہیں تب بھی, اب جیسے زلفی بخاری صاحب ہیں, زلفی بخاری صاحب بہت اچھے آدمی ہوں گے, بہت ہی آنیسٹ آدمی ہوں گے, لیکن جب پرائم منسٹر یہ کہتے ہیں کہ جی میں نے کوئی کرونی نہیں رکھا اور میں نے کوئی نیپوٹزم نہیں کرنی, زلفی بخاری صاحب کی جگہ اور بھی بہت سے لوگ ہو سکتے تھے, ان سے زیادہ قابل لوگ اس سے منصب پر ہو سکتے تھے, وہ کیوں نہیں ہے؟ زلفی بخاری صاحب کا کیا کریڈٹ ہے؟ کریڈٹ یہی کہ عمران خان صاحب کے دوست ہیں, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کا واقعی یہ بات فیکٹ ہے کہ دا مومنٹ دس گورنمنٹ اینڈ اٹس ٹینیور یا کوئی معاملات اور ہو جاتے ہیں, دا فرسٹ تھنگ دے ول ڈو از دے ول پیک دیئر بیگز اینڈ آف دے گو, دے ول بی گون. سو ایشو یہ ہے کہ ان لوگوں کا کوئی انٹرسٹ انوالو نہیں ہے اور وہ لوگ ڈیسیجن میکنگ پروسیس کا حصہ ہوتے ہیں. اب اگر آپ یہ کہیں کہ ندیم بابر صاحب مسٹ بی اے ویری آنریبل مین, بٹ ایز اے میٹر آف فیکٹ ان کے انٹرسٹس ہیں بہت سے ایسے معاملات کے اندر جو کہ ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا ایشو ریز کرتے ہیں. وہ ایڈوائز بھی کرتے ہیں, وہ انفلوئنس بھی کرتے ہیں, وہ بہت سے معاملات کے اندر ان کی انوالومنٹ بھی ہوتی ہے. اب یہ کہہ دینا نہیں وہ صرف پرائم منسٹر کو مشورہ دیتے ہیں, مشورہ دے کے نا تو اس کے بعد اپنے کمرے کا دروازہ بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے. آئی مین وہ کہتے ہیں نا who are you trying to kid. سو میں گورنمنٹ کو بھی یہی کہوں گا who are you trying to kid, کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں آپ؟ آئی تھنک اس کے اوپر جتنا ہم کہتے رہیں وہ بات وہی آ جاتی ہے کہ سر آپ نے ندیم بابر پیٹرول بحران میں ہمیں دیکھنے کو بھی ملا کہ وہ, لیکن ایسٹس میں ہم نے دیکھا کہ ان کے بڑے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں اور وہ شیئر ہولڈر ہیں بہت زیادہ آئل کمپنیز میں. پریسائسلی یہی بات ہے علینا کہ عمران خان صاحب تو ایڈوکیٹ کرتے رہے ہیں کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے معاملات, لوگوں کو ڈس آنیسٹ ڈکلیئر کرنے کے بڑا کنوینئنٹ رہا ہے ان کے لیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یا تو ہی ہیز ٹو کم آؤٹ کلین, ایک دن ذرا آ کے ڈسپیشنیٹ قسم کا انٹرویو, لائیو انٹرویو دیں عمران خان صاحب, اور ان سارے معاملات کو کسی ایک کو ذرا جواب دیں آ کر. عمران خان صاحب بھی جب سے وزیر اعظم بنے ہیں انہوں نے کون سا انٹرویو ہے جو کسی جرنلسٹ کو دے دیا ہے جو کہ ایک ریئل معنوں میں ایک لائیو انٹرویو ہو اور عمران خان صاحب سے یہ تمام پیسٹرنگ کوسچنز کیے جائیں, وہ آ کر جواب دیں. یہاں حالت یہ ہے کہ عمران خان صاحب تو چلیں وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں, یہاں پر تو اور بہت سی شخصیات ہیں جو مطلب لے لیتے ہیں سوال جواب بھی لے لیتے ہیں, پھر عین موقع پر وہ امتحان کے اندر نہیں بیٹھتے. اچھا ریما, تھوڑی سی ہماری قانونی پہلو سے بھی اس پر رہنمائی کیجیے گا. جب ایسٹس کی تفصیلات آئیں تو شہزاد اکبر صاحب کے ایسٹس تھے جن کے اوپر آبجیکشن اٹھائی گئی کہ ان کو کچھ وراثت میں جائیداد ملی ہے جو کہ انہوں نے ڈکلیئر کی. اب وہ بڑی مشابہت رکھتی ہے ایک اور کیس سے جو کہ چل رہا تھا, بڑا ہائی پروفائل کیس. اس کے اوپر آپ نے یقیناً پڑھا ہوگا شہزاد اکبر صاحب نے کہا ہے میرا کیس بالکل مختلف ہے. تو کیا یہ واقعی میں ایسا ہے؟
नहीं अलीना, लेकिन देखिए ये वही लार्जर पॉइंट क्या है कि जब आपने इस्तेमाल करनी है कोई भी चीज किसी के खिलाफ तो आप कर सकते हो, जब आपने उसको जस्टिफाई करना है तो ये सब जो हमारे टीवी पे आके हुकूमत को जो डिफेंड करते हैं वो वही करते हैं, जब उनका अपना केस आता है तो वो छोटी छोटी डिफरेंसेस हैं उसमें पड़ जाते हैं। बाय एंड लार्ज ये केसेस सब सिमिलर हैं, और खेल की जब आप एक केस में बात करते हो, आपने एक सुप्रीम कोर्ट के जज को इतनी देर से कंट्रोवर्सी का हिस्सा बनाया हुआ है, तो आप इनके बारे में उसी तरह का स्टैंडर्ड क्यों नहीं अप्लाई करते? मेरा ख्याल है ये डबल स्टैंडर्ड्स का जो सवाल है सबने उठाया है आज पैनल पे, ये पहले सवाल में भी अब भी अप्लाई करता है। अजर जो एक आपके पॉलिटिकल मोटिव्स हैं, ये सब जो है कहीं ना कहीं वहीं पे इनका ताना बाना जो है वो मिलता है। तो मेरा ख्याल है अनफॉर्चुनेटली इस पे कोई एहतसाब नहीं होता, इस पे कोई फ्री डिबेट नहीं होती, लेकिन बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं, कोई ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है। और ये जो कहते हैं, जो मुनीब ने भी बात की कि नहीं जो इलेक्टेड लोग हैं वो मुख्तलिफ हैं, ये जो एडवाइजर्स हैं, असिस्टेंट्स हैं, इनकी कोई एग्जीक्यूटिव से नहीं होती। मतलब जैसे मुनीब कह रहे थे, हु आर यू ट्राइंग, क्या हमें पता है क्या करते हैं, कैबिनेट मीटिंग्स में सब होते हैं, क्या वो फैसला साजी नहीं करते बस। लेकिन वही बात है, मानना नहीं है आपने कि हाँ हम गलत थे, हमने पॉपुलिज्म के लिए या एक रेट्रिक के लिए बात कर दी, लेकिन अब हमें ये तो नहीं करेंगे, वही डिफरेंसेस छोटे मोटे डालेंगे। ये जो मानना नहीं वाली बात है ना, ये थोड़ा सा थॉट प्रोसेस हसन साहब से पूछते हैं। हसन साहब, क्या लगता है आपको ये सिंड्रोम क्यों है कि मानना नहीं? क्योंकि खान साहब तो खुद कह चुके हैं, अगर ये कहा जाता है कि आप अपने पिछले बयान से फिर जाते हैं तो वो कहते हैं इंसान ग्रो करता है, ये यू टर्न लेने में कोई कबाहत नहीं है। पहले से इंसान अगर कुछ बेहतर सोच रहा है तो फिर उसके ऊपर अमल पैरा हो जाए। देखिए बात सुने, तालीम और चीज़ है, तरबियत और चीज़ है, ग्रूमिंग और चीज़ है। ये जो बात आप कर रहे हो उसके लिए बड़ी डेप्थ चाहिए होती है, बड़ी ग्रेस की ज़रूरत होती है। झक मार जाता है आदमी, कोई ऐसी कौन सी बात है, रश ऑफ ब्लड में निकल गई तो मैं पानी बिल्कुल असद साहब ने खूबसूरत बात की है। जाके बंदा वाकई मार जाता है। अच्छा एक बात देखें, बात सुने, अच्छा ठीक है, और ख़ास तौर पे जिनका बैकग्राउंड और टाइप का हो, लिखने पढ़ने से ज़िंदगी में ताल्लुक़ कोई नहीं। अच्छा ये एक इंतहाई बुनियादी बात है। मैंने कल या परसों कहीं और किसी जगह पे इस तरह की बात की। देखें बात सुने, मैं इसके हक में नहीं हूं कि अगर मेरे पास डुअल नेशनैलिटी है तो आप मेरी सर्विसेज से, अगर मैं किसी काबिल हूं, मैं अपनी तो अभी मिसाल दे रहा हूं, कत्तन नहीं, हरगिज नहीं। हमारे खानदान का बहुत बड़ा हिस्सा अमेरिका में, इंग्लैंड वगैरह में सेटल है, वो मुझसे ज्यादा पाकिस्तानी है। कोई 1 in a million होगा। मैंने मिसाल भी दिया, मैं यहाँ वो नाम नहीं लेना चाह रहा, कि इस तरह का बंदा को मेरा ख्याल है करोड़ों में कोई एक आध होगा जिसके को मोटिव्स, डिजाइन, अदरवाइज ठीक है, उठाएं बैग चले जाएं, मुझे इस पे भी एतराज नहीं है। वो इलेक्शन टाइप होता है एक, मुझे भी जिंदगी में एक तो दफा कहा गया, मैंने हाथ जोड़ दिए, मैंने कहा मुझे तो कराहत आती सियासत से, वो इलेक्शन भी ना लड़े, आए ठीक है, आपको पसंद है आप उनसे काम लें, जो अगली गवर्नमेंट आई है उसको पसंद नहीं है, उठा के बाहर में वो बैग उठाएं चले जाएं। मेरा इश्यू ये और है कि आप लोग फुदकते रहे हो कंटेनरों से लेके सड़कों तक कि ये कितना जुल्म हो गया, कितनी क़यामत आ गई, वो क्या सुपरलेटिव, क्या गुफ्तगू होती थी, वही काम खुद कर रहे हो। मैं ये काम सही है, मैं इसमें सेटल हो गया, अगर पाकिस्तान को उसकी जरूरत है वो आ जाए, कौन सी क़यामत आ जाएगी भाई, और कौन से आपके को सीक्रेट्स हैं, किस दुनिया की बात कर रहे हो? अभी भी वो यही कह के डिफेंड कर रहे हैं। जुल्फी बुखारी साहब ने ट्विटर पर पैगाम शेयर किया है, उसमें भी उन्होंने यही कहा है। एक मिनट अलीना, नहीं ना, लेट मी कंक्लूड। असल बात ये है कि आप कहते कुछ हो करते कुछ हो, ये कैरेक्टर लेसनेस की आखिरी इंतहा होती है। गलतियां, हिमाकतें, बेवकूफियां कौन नहीं करता? हम कोई यालिया या सूफिया तो है नहीं, लेकिन ना मानना और ढीठों की तरह फंसे रहना, सुई उधर फंसी हुई है, क्या कुछ रहे हो, कर कुछ रहे हो, तो रोल मॉडल होना चाहिए यार। लीडर को क्या होता है, लीडरशिप क्या है? द ग्रेटेस्ट लीडर एवर बॉर्न
हमारे प्रॉफिट थे। लीडर बेसिकली टीचर होता है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। टीचर ही अगर झक मार रहा हो 1 बार 2 बार 3 बार 4 बार, तो हुजूर ये इसको मैं बहुत तरीके से देख रहा हूँ। आए हैं बैग उठा के चले जाएं कल, आई डोंट माइंड दैट। कल कुछ और बेच रहे थे, आज आप कुछ और सौदा बेच रहे हो, क्या लोग हो? लेकिन जो बात कर रहे हैं उसके ऊपर कायम रहें। ऐसा बंदा आम जिंदगी में जो है हमें ना, यहाँ पर उसकी लोग इज्जत नहीं करते। हाँ हाँ जी एग्जैक्टली, या माजरत कर लें कि जी आए हैं गवर्नमेंट में, या तो माजरत, ठीक है जी। हमें यहाँ पर प्रोग्राम कंक्लूड करना है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। आपसे कल दोबारा मुलाकात होगी नए सवालात के साथ।